अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ आपका होस्ट साद मोहम्मद नाम आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हम रावलपिंडी के एक ऐसे इदारे में मौजूद हैं जहाँ पर ज़रूरतमंद बच्चे और जो स्पेशल किड्स होते हैं उनके लिए एक फ़ैसिलिटी क्रिएट की गई है जहाँ पर वो बच्चे अपने हुनर को और स्किल्स को सीख सकते हैं। आइए उस अमले से मिलते हैं, उन बच्चों से मिलते हैं और देखते हैं कि वो किस तरीके से अपनी ज़िंदगी के सफ़र को बेहतर बनाने के लिए क्या सीखते हैं, किस सफ़र से गुजरते हैं। आइए उनसे मिलते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ ज़ैनब मौजूद हैं जो कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीख रही हैं। हम इनसे पूछते हैं, ज़ैनब मुझे बताएं कितने अरसे से आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीख रही हैं, किस तक पहुंची हैं, आगे क्या प्लान है करने का? अभी मुझे 1 मंथ हुए कंप्यूटर साइंस में आते हुए, और अभी मैंने सिर्फ प्रेजेंटेशन बनाना सीखी और सर्टिफिकेट बनाना सीखा, और काफ़ी अच्छा जा रहा है मेरा एक्सपीरियंस। उबैद, कितने अरसे से इस इदारे के साथ मुंसलिक हैं और आगे क्या प्लान है करने का ज़िंदगी के साथ? मुझे 3 मंथ्स हो गए इस इदारे के साथ और मैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग ही करनी है। डिज़ाइनिंग का मुझे वैसे ही बहुत शौक़ था, तो इसलिए मैंने ये इदारा ज्वाइन किया ताकि मैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग यहाँ से सीख सकूँ। क्या लेवल ऑफ क्वालिटी है इस इदारे ने जो प्रोवाइड किया आपको ग्राफिक डिज़ाइनिंग से रिलेटेड, मुतमईन हैं आप? जी जी बिल्कुल मुतमईन है, बहुत अच्छी इनकी ग्राफिक डिज़ाइनिंग सिखाते हैं। ये हर काम अच्छा और तफसील से बताते हैं। हमें 3 मंथ हो गए हैं कोर्स करते हुए, और टीचर माशाल्लाह बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छा सिखाती हैं, हमें समझ भी बहुत अच्छी आ रही है। और इधर का अदारा भी बहुत अच्छा है माशाल्लाह, हेल्प भी करते हैं, बाकी सब कुछ बेस्ट है सब कुछ। ग्राफिक डिज़ाइनिंग के लिए 3 मंथ हो गए हमें, और बहुत अच्छा सिखाते हैं। टीचर्स भी बहुत अच्छी हैं, प्रॉपर सिखाती हैं A to Z। हमारे साथ इस वक्त नाज़ीम मौजूद हैं, अनम शहज़ादी, जो कि यहाँ पर कंप्यूटर एप्लीकेशंस और ग्राफिक डिज़ाइनिंग की इंस्ट्रक्टर भी हैं। आइए इनसे पूछते हैं कि कितने अरसे से आप ये कर रही हैं और मज़ा आता है बच्चों को पढ़ाने में? मैं लास्ट अक्टूबर से यहाँ पे आई हूँ, और इससे पहले मैंने टीचिंग का मतलब इस तरह से एक्सपीरियंस नहीं था जैसे मेरा यहाँ पे। और बच्चों को पढ़ा के मतलब मज़ीद ज़्यादा लर्निंग होती है, और बच्चे जो हैं जिस तरह से अपना इंटरेस्ट शो करते हैं तो वो दिल भी करता है मज़ीद चीज़ें इनको करवाने का। बच्चों के इंटरेस्ट को गेज रखने के लिए आप क्या करते हैं? मैंने BS सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की है, तो यहाँ पे फिर मैंने वेब डिज़ाइनिंग का कोर्स करवाया। और बच्चे जो उनसे हैं, क्योंकि आजकल स्कोप है, आपको पता है कि फ्रीलांसिंग ऑनलाइन, तो इस वजह से बच्चों का काफ़ी स्कोप है इस साइड पे वेब डिज़ाइनिंग की तरफ। आप क्या सजेस्ट करेंगी कि इस तरह के काम में आपको क्या सेटिस्फेक्शन मिलती है और इस तरह से मज़ीद लोगों को वॉलंटियर करना चाहिए? जी बिल्कुल, मेरे ख्याल से करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है। तो जिस तरह ये स्किल के एक कोर्सेज़ हैं, तो ये बच्चों को करने चाहिए। इससे आप घर बैठ के, जिस तरह कुछ लड़कियों का मसला होता है उन्हें बाहर नहीं जाने देते, तो वो घर बैठ के ये अर्निंग कर सकती हैं। इसीलिए मैं बहुत से स्टूडेंट्स को कहना चाहूँगी कि वो यहाँ आएँ और वेब डिज़ाइनिंग, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, कंप्यूटर एप्लीकेशन, इसके अलावा फ़ैशन डिज़ाइनिंग, ब्यूटिशन, ये सब कोर्स यहाँ पर करवाए जाते हैं, तो ये करें यहाँ से। नाज़रीन, इस वक्त हम एक ऐसे नौजवान के साथ मौजूद हैं जिसने ज़िंदगी की इतनी बैटल्स के बाद भी अपनी हिम्मत नहीं हारी। हमारे साथ मौजूद हैं आकाश मसीह। आइए इनसे पूछते हैं कि ज़िंदगी का सफ़र क्या था, इन्होंने इस इदारे से क्या क्या चीज़ें सीखी और अभी इस वक्त क्या सीख रहे हैं। जी आकाश, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आकाश है। मैंने यहाँ से सिलाई का कोर्स अभी कर रहा हूँ, और मैंने मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स यहाँ से किया हुआ है, और कंप्यूटर का भी कर रहा था, लेकिन फिर मैं बीच में बीमार हो गया था, इस वजह से मैंने छुट्टियाँ की, तो फिर कंप्यूटर का मेरा कोर्स रह गया था, फिर मैंने यहाँ पे सिलाई का कोर्स किया है। अच्छा, पहले मोबाइल की कोर्सेज़ आपने इधर से सीखे और अब आप सिलाई कर रहे हैं, सिलाई का कोर्स सीख रहे हैं, इसके पीछे रीज़न क्या थी? दरअसल ना मुझे सिलाई के काम का शौक़ था, तो मैं यहाँ पे आया भी सिलाई के काम के लिए था, लेकिन तब ना यहाँ पे सिलाई का कोर्स हो नहीं रहा था, तो फिर मैंने यहाँ पे मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स हो रहा था, इसलिए मैंने फिर मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स भी कर लिया। तो फिर इस वजह से मैं अभी यहाँ पे सिलाई का कोर्स भी कर रहा हूँ। मोबाइल रिपेयरिंग का ये है कि मार्केट में भी बार बार चक्कर लगाने पड़ते हैं, फिर और भी बहुत सारे उसमें काम होते हैं कि बार बार आगे पीछे आना पड़ता है। इसका ये है कि ये थोड़ा आसान है कि एक दफ़ा बंदा शॉप पे जाता है, नलकी वगैरह सामान वगैरह ले आता है, फिर घर में बैठ के आराम से कर सकता है। इसमें यह है कि बार बार बाहर नहीं जाना पड़ता, बंदा एक जगह बैठ के आराम से काम कर सकता है। अच्छा आकाश, क्या कहेंगे उन लोगों को जो आपकी तरह इस हाल में मौजूद हैं लेकिन वो अपनी हिम्मत हार चुके हैं? उनकी हिम्मत बढ़ाने के लिए आप उनको क्या एक ऐसी तजवीज़ देंगे ताकि वो भी इस तरह के किसी इदारे से या इवन इस इदारे से आखिरी मुंसलिक हों और अपनी ज़िंदगी को इस तरह बेहतर बना सकें जैसे अभी आप बनाने वाले हैं? जी, मैं यही कहूँगा कि हिम्मत नहीं कभी हारनी चाहिए, अपने मुल्क का नाम रोशन करना चाहिए, हमें मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि हम भी किसी से कम तो नहीं है। अल्लाह पाक ने हाथ दिए हैं, हम अपने हाथों से मेहनत कर सकते हैं। अगर हमारी टांगें नहीं ठीक तो हम हाथों से मेहनत कर सकते हैं, तो हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। आप भी आएँ,
यहाँ पे कोर्स करें और काम सीखें और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें. नाज़रीन, मर्दों के साथ साथ ख़वातीन बच्चियों को भी इस तरह के हुनर की तालीम दी जा रही है. आइए इनसे पूछते हैं कि किस किस्म की तालीम हासिल कर रही हैं. हमारे साथ मौजूद हैं. आपका नाम? मेरा नाम नूरुल हुदा शाह है और मैं यहाँ पर फ़ैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स कर रही हूँ. मुझे एटलीस्ट 1 मंथ हो चुका है यहाँ पर और मैंने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सीखी हैं. काफ़ी ज़्यादा ऐसी चीज़ें हैं जो कि मुझे पहले पता नहीं थी. यहाँ पर आके मुझे बहुत ज़्यादा चीज़ों के बारे में पता चला है और आई होप कि अगले 6 मंथ्स में मैं एक अच्छा फ़ैशन डिज़ाइनर होकर मैं निकलूँगी यहाँ से. क्या देखती हैं अपने फ्यूचर को? ये सीख कर आप क्या करना चाहती हैं? फ्यूचर के प्लान्स क्या हैं? मेरा फ्यूचर ये प्लान है कि मैं ख़ुद तो यहाँ से मैंने एजुकेशन मैंने ली है यहाँ से, जैसे मैं ये सीख रही हूँ. तो मेरा ये फ़र्स्ट प्लान यही है कि मैं अपने साथ जितनी भी और लड़कियाँ हैं जो कोई काम नहीं कर पा रही उनको ये चीज़ों एजुकेट करूँ. तो ये मेरा फ़र्स्ट स्टेप है. इसके बाद जो लोग आपको इस वक्त टीवी में देख रहे हैं और इस तरह की सिचुएशन में हैं, जो ख़वातीन घर पे बैठी हुई हैं, फ़ारिग बैठी हुई हैं और काम सीखना चाहती हैं, आपकी उनके लिए क्या तजवीज़ है? उनको आप क्या सजेस्ट करेंगे, एडवाइस क्या करेंगे? मेरा उनके लिए यही एडवाइस है कि कोई भी जो स्किल आपको अगर कहीं से भी मिल रहा है ना तो वो आप हासिल करें. आपको नहीं पता ज़िंदगी में कोई भी ऐसा मोड़ आ जाएगा, वो स्किल कहीं ना कहीं आपका काम आ जाएगा. तो जो भी स्किल मिल रहा हो तो आपको एटलीस्ट वो सीखना चाहिए. नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं तूबा अफरीदी. इनसे पूछते हैं ये क्या काम कर रही हैं. ट्राउज़र सी रही हूँ और इसके पहले हमने ड्राफ्टिंग की है और अब कटिंग करने के बाद स्टिचिंग कर रहे हैं. और इससे पहले मुझे ये सीना नहीं आता था, ये हमारी मैम ने ही सिखाया है. पहले मैं ड्राइंग वगैरह करती थी, स्केचिंग करती थी, पर स्टिचिंग का मुझे बिल्कुल भी नहीं कुछ आता था. तो ये मैम ने गाइड किया और अब मैं सी रही हूँ. नाज़रीन, इस फ़ैशन डिज़ाइनिंग के कोर्स को सिखाने वाली टीचर मैम हुमैरा सईद मौजूद हैं. इनसे पूछते हैं कि इनके अंदर ये पैशन बच्चों को सिखाने का कब से आया और इस इदारे से कब से मुंसलिक हैं. जी मैम. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम हुमैरा सईद है. मैंने इसको एज ए प्रोफेशनल 2014 में स्टार्ट लिया था. तो उससे पहले मैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के अदारे में से मुंसलिक रही हूँ और पिछले 2 साल से मैं यहाँ पे हसना वेलफेयर में आई हूँ. यहाँ पे आके मुझे यहाँ का माहौल और यहाँ के जो हमारी ऑनर हैं मैडम रोज़ीना खालिक है, तो अदर स्टाफ हैं, उन सब के जो है बिहेवियर्स के अच्छे लगे हैं, जिसकी वजह से फिर मैं यहीं पे मुस्तकिल अब इनके कोर्सेज़ करवा रही हूँ फ़ैशन डिज़ाइनिंग के. मैं ख़ुद असल में स्टार्ट से मैंने नहीं किया था, लेकिन जब मुझे इस चीज़ की ज़रूरत महसूस हुई तो फिर मैंने इसको एज ए प्रोफेशनल अपनाया. तो मैं अपनी आने वाली लड़कियों को, अपने आने वाली जनरेशन को भी मैं यही कहना चाहूँगी कि कोई भी स्किल जो होता है वो बेकार नहीं होता है. वो कहीं ना कहीं आपको काम ज़रूर दे के जाता है. और स्किल्स ऐसी चीज़ होती है कि कोई आपसे उसको छीन नहीं सकता. आपके पास होता, आप कॉन्फिडेंट होते हैं उस मामले में कि अगर ज़िंदगी में कभी हमें कोई ऐसे हालात से का सामना करना पड़ा, ऐसे हालात के साथ समझौता करना पड़ा, तो उस सूरत में हमारे पास कुछ ऐसी चीज़ हो कि हम किसी के मोहताज ना हो सके. हम खुद अपनी स्किल्स की बिना पर हम अपने प्रोफेशनल के मुताबिक उसको लेके आके ज़िंदगी को अपनी को गुजार सकें और अपने से रिलेटेड लोगों को भी ज़िंदगियों को संवार सकें. हम स्पेशली ऐसे बच्चों को जो है ना ये कोर्सेज़ करवाते हैं जो डिज़र्विंग होते हैं और जो अपने घर के मतलब हालात से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं. तो हम उनको इस तरह के कोर्सेज़ करवा कर उनके पैरों पे खड़ा करते हैं ताकि वो जो है ना आने वाले वक्तों में अपने घर को और अपने माशरे को जो है ना तरक्की दे सकें. मेरा नाम ईमान मुदस्सिर है और मैं यहाँ पे ब्यूटिशियन की इंस्ट्रक्टर हूँ. और हमारे पास 3 मंथ के भी कोर्सेज़ हैं और 6 मंथ के भी कोर्सेज़ हैं. 3 मंथ में हम थोड़ा सा बेसिक सिखाते हैं और 6 मंथ का हमारा एडवांस होता है कि लड़कियाँ बाहर जाके जॉब कर सकें इजीली और अपना पार्लर ओपन कर सकें. 3 मंथ्स में हमारा बेसिक होता है क्लिनजिंग, वैक्सिंग, हेयर स्टाइलिंग, ब्राइडल का मेकअप. और उसके बाद जो हमारा 6 मंथ के उसमें हम थोड़ा सा एडवांस सिखाते हैं, हेयर स्टाइलिंग और ओम्ब्रे, बालियाज, स्ट्रीकिंग, इस तरह की चीज़ें होती हैं एडवांस. नाज़रीन, मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से करवाता हूँ जिसने अपनी ज़िंदगी के 23 साल इस इंस्टीट्यूट को दे दिए और वो एक सीनियर ग्राफिक डिज़ाइनर भी हैं. आइए उनसे पूछते हैं कि बच्चे किधर से आते हैं और आपका क्या सेटिस्फेक्शन का लेवल है इस सारे इंस्टीट्यूट के साथ मुंसलिक होने के बाद. अस्सलाम वालेकुम. सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे इदारे में आए हैं. 23 साल से मैं इस इदारे के साथ मुंसलिक हूँ. एज अ वॉलंटियर मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ और हम लोग बच्चों को ग्राफिक डिज़ाइनिंग, क्योंकि आजकल आपको पता है कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग एक ऐसी चीज़ है कि अगर आप एक कंप्यूटर और टेबल लेकर भी किसी जगह पे बैठ जाएं और आपके पास नेट की फैसिलिटी हो तो आप सब कुछ कर सकते हैं. लास्ट जो मेरे पास बैच गया था स्टूडेंट्स का, वो 75 स्टूडेंट थे मेरे, जिनको मैंने ग्राफिक डिज़ाइनिंग का कोर्स करवाया और अल्हम्दुलिल्लाह उनमें से 90% जो स्टूडेंट्स हैं उनको हम जॉब प्लेसमेंट भी करा चुके हैं, जिसके अंदर तकरीबन 70% हमारे पास बच्चियाँ थी और 25% या 30% जो है हमारे पास उसमें बॉयज़ थे.
اور سب سے جو بڑی اس میں چیلنج والی چیز تھی وہ یہ تھی ہمارے لیے اور خاص طور پر میرے لیے کہ اس میں ہمارے پاس فزیکلی ہینڈی کیپ بچے بھی تھے اور جو ہوتے ہیں ہمارے پاس ہیئرنگ امپیئرڈ جو بچے سن بول نہیں سکتے، ہمارے پاس وہ اسٹوڈنٹ بھی تھے اور اب وہ لوگ اپنی اپنی فیلڈ میں کام کر رہے ہیں. اور میری سب سے بڑی سیٹسفیکشن یہی ہے کہ وہ جو اسٹوڈنٹ جب یہاں سے جاتے ہیں اور جا کے جب وہ اپنا کام کرتے ہیں، اپنے گھر والوں کے لیے کچھ کماتے ہیں، تو ہمارے پورے ادارے کی سیٹسفیکشن ہمارے لیے وہی ہوتی ہے. بچپن سے میری جو ہیں آنکھیں مطلب دونوں نہیں ہیں، اور میں اپنے گاؤں میں حافظ قرآن بنا میں ادھر ہی مدرسے میں، اور یہاں پر میں تقریباً 1 مہینے سے یہاں آیا. میرے ایک دوست تھے میرے گاؤں کے جاننے والے تھے، انہوں نے مجھے اس ادارے کے بارے میں بتایا کہ آپ وہاں چلے جائیں، آپ کو وہاں وہ کورس کروائیں گے. تو میں یہاں آیا، ماشاءاللہ سے بہت اچھے جو ہے یہاں پر سٹاف ہے ہمارے ساتھ، بہت اچھا تعاون کرتے ہیں، یعنی کہ ہمارے ساتھ بہت اچھا کوآپریٹ کرتے ہیں، ہمارا اچھے سے خیال کرتے ہیں، اور کھانا پینا بھی ماشاءاللہ بہت زبردست، ہر چیز ہمیں جو ہے وہ زبردست ہمارے لیے ہوتی ہے. میں نے نشری تعلیم جو ہے وہ جنرل ایجوکیشن میں حاصل کی ہے. جب 2021 میں مجھے آنکھوں کی ایک بیماری ہوئی جس وجہ سے میری نظر جو ہے وہ کافی حد تک ویک ہو گئی اور مجھے نارمل لوگوں کے ساتھ چلنا بہت مشکل ہو گیا. اس کے بعد پھر میں نے پاکستان بلائنڈ کرکٹ کونسل میں بھی اپنا کرایا سسٹم، وہاں پر میں کرکٹ بھی کھیلتا ہوں. پھر مجھے جاب حاصل کرنے کے لیے بہت ساری چیزوں میں مشکلات پیش آ رہی تھی، جیسے کہ کمپیوٹر ایک بڑی مشکل ہے. تعلیم بھی ہو اور کمپیوٹر نہ ہو تو اس کے جاب نہیں مل سکتی کبھی بھی. تو یہاں پر یہ ادارہ جس کو میں نے فائنڈ کیا، بہت سارے لوگوں سے رابطہ کر کے اس ادارے تک میں پہنچا ہوں جو بلائنڈ لوگوں کو کمپیوٹر کا کورس کرا رہے ہیں اور فری آف کاسٹ کرا رہے ہیں. یہاں پر ہم کسی قسم کی چارجز نہیں ہمارے اوپر، بالکل فری. ہمیں 3 ٹائم کا کھانا بھی ملتا ہے، ہاسٹل کی بھی سہولت ہے، اور ہمیں ڈیلی ہماری 3 گھنٹے کی کلاس بھی ہے اور ہمیں پریکٹیکل کے لیے بھی ٹائم دیا جاتا ہے یہاں پر. میں لیٹ بلائنڈ ہوں. بائی برتھ میرا ویژن تھوڑا لو تھا، لیکن پھر آہستہ آہستہ زیادہ ہوتا گیا. کچھ ایشوز ہوئے میڈیکلی طور پہ، تو اس کی وجہ سے کافی ویژن لو ہو گیا، جس کی وجہ سے کافی پرابلم ہوتی تھی. ایز اے نارمل پرسن میں نے میٹرک کیا واک اینڈ FG ماڈل ہائی اسکول سے نارملی طور پہ، اور اس کے بعد سے مجھے میٹرک کے دوران ہی مجھے ایشو ہونا سٹارٹ ہو گیا. بٹ میں نے اتنا دھیان نہیں دیا. میں نے کہا شاید نیچرل نارمل کوئی ایشو ہوگا. کافی سارے لوگ اس طرح کے ہیں کہ جن کو نہیں پتہ ہے کہ یہاں اس طرح کی ہمارے ملک میں فیسلٹیز اویلیبل ہیں ہمارے لیے، اسپیشل پرسن کے لیے. میری جو ہے وہ 25 سال ایج ہے اور میں نے BA کیا ہوا ہے، اور میں نے تقریباً کوئی 2-3 اداروں میں کورسز کیے ہیں، لیکن یہاں میں پہلی دفعہ آیا ہوں اور الحمدللہ جو ہے مجھے لوگوں کا بیہیویئر بھی بہت اچھا لگا اور ان کا سکھانے کا سٹائل بھی جو ہے الگ ہے. اور بیسیکلی مسئلہ یہ ہے کہ ایک بلائنڈ بندے کو بہتر سکھا سکتا ہے. اور میں جس ادارے میں سیکھنے گیا وہاں پہ جو ہے وہ ٹیچر سائٹڈ تھے، اس لیے مجھے سیکھنے میں جو ہے وہ دشواری کا سامنا کرنا پڑا. اب یہاں پہ جو ہمارے ٹیچر ہیں وہ بھی بلائنڈ ہیں اور ان سے ماشاءاللہ کافی کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے. ہم نے 2019 میں PSTF کے طور پہ ہم نے PSTF کے پلیٹ فارم سے 3 منتھ کے 5 کورسز کروائے، جس میں ہم نے 150 لوگوں کو یہاں سے فارغ کر دیا. اس کے بعد ہمارے پاس نیفٹیک کا پروجیکٹ سٹارٹ ہوا. اب ہمارے پاس الحمدللہ نیفٹیک کے 40 سے ابو اسٹوڈنٹس ہیں، اور پھر ہم دوبارہ PSTF کا کورس بھی سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ سائمہ بی بی موجود ہیں جو کہ اس ویلفیئر کی بہت پرانی اسٹوڈنٹ ہیں. آئیں سے پوچھتے ہیں ان کا سفر کیسا رہا. اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ بہت اچھا رہا. اور میں یہاں سے سلائی کا کورس بھی کر کے کی ہوں، اور پارلر کا بھی میں نے کورس کیا ہے، اور میں نے اس کا لیپ ٹاپ کا بھی میں نے کورس کیا ہے. اچھا ہوا ہے.
اور اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. میں کہتی جو بھی ڈسیبل اور بھی لوگ ہیں جو کرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی آ کے یہاں سے کورس کریں اور اپنی لائف کے بارے میں اپنے مستقبل کے بارے میں سوچیں اور کریں بھی. اور حسنہ ویلسر نے بہت سارا تعاون بھی کیا تھا اور بہت کرتی بھی ہیں. اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. اللہ پاک زندگی دے میم مرزینہ کو اور حسنہ ویلسر والوں کو. 2005 سے لے کر آج تک الحمدللہ میڈم روزینہ انہوں نے میرا اتنا ساتھ لیا کہ میں پرائمری سے ان کے ساتھ جڑا اور اب میں نے الحمدللہ ایف اے کیا ہوا ہے اور میں الحسان اسپتال میں ایز اے ٹیلی فون آپریٹر کی جاب بھی کر رہا ہوں. 2005 سے لے کر 2023 تک یہ ہر تقریباً 6 مہینے بعد مجھے یہ ویل چیئر دیتے ہیں کیونکہ میں جو ہوں ڈھوک چک دین مڑیڑ حسن میں رہتا ہوں اور میں جو کام پہ جاتا ہوں وہ میرے بھائی مجھے خود لے کے آتے ہیں. میرا یہ ویل چیئر کا جو ہے بہت زیادہ ورک ہے, اس وجہ سے ابھی بھی میں ادھر پیدل آیا ہوں. ٹھیک ہے, تو وہ میڈم روزینہ کا اللہ بھلا کرے جو مجھے تقریباً ویل چیئر بھی دیتی ہیں. اس کے علاوہ راشن وغیرہ اور بھی بہت کچھ ہے. میں اس ادارے کے ساتھ منسلک ہوں. 2015 میں میڈم روزینہ کے ادارے سے میں نے کمپیوٹر کورس کیا تھا. اس کے بعد اور بھی ایکٹیویٹیز ہوتی رہی ہیں. موبائل کورس کیا تھا, گرافک کورس کیا تھا عمران بھائی کے ذریعے سے جو ہمارے سر بیٹھے ہوئے ہیں, اور بھی یہاں سے بڑے زیادہ کورسز حاصل کیے جس کی بنا پہ مجھے آگے الحسان اسپتال میں نوکری ملی. میں یہ کہنا چاہتا ہوں. میرا حسنہ ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے ساتھ کافی عرصے سے تعلق ہے. میں نے یہاں سے بیسک کمپیوٹر اور گرافک ڈیزائننگ کا کورس کیا ہے. مجھے ادھر کا ایک میرا دوست ہے معذور, اس نے بتایا تھا بیسکلی ادھر حسنہ ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کا. تو میں حسنہ ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن اور میڈم روزینہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے موقع دیا گرافک ڈیزائننگ سیکھنے کے لیے اور بیسک کمپیوٹر سیکھنے کے لیے. اور اس کے بعد میں کہوں گا کہ معذور کے لیے حسنہ ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن جو ہے ایک نئی امید ہے, نئی ایک امید کی سہارے. اس وجہ سے میں حسنہ ویلفیئر کا پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہم جیسے معذور افراد کے لیے آسانی سے کورس کروایا. بہت ساری جگہوں میں کورس ہوتے ہیں لیکن کہیں دوسرے فلور پہ کہیں تیسرے فلور پہ ہوتے ہیں, اس لیے ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میرا نام سائرہ صفدر ہے اور میں حسنہ ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن میں پچھلے 9 سال سے ایز ایڈمن آفیسر کام کر رہی ہوں. یہاں پہ میرا کام کرنے کا تجربہ بہت اچھا رہا ہے. یہاں پہ زیادہ تر جو ہے ڈسیبلس پہ کام کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ نیڈی اور ویڈوز آرفن جو بچیاں ہوتی ہیں ان پہ ورکنگ ہوتی ہے. میرا یہاں پہ جو بیسیکلی ورک ہے وہ یہ ہے کہ تمام کلاسز کی نگرانی کرنا, ان کے ٹائم اسکیجول, اس کا ایگزامس کا, اس کا رزلٹ, اس کی کلاسز کی جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کا بیہیویئر, سارا جو ہے ٹیچرز کا, اسٹاف کا, سب کو میں نے دیکھنا ہوتا ہے. بہت ساری آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں لیکن جو ہم لوگ کام کر رہے ہیں, جو حسنہ ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کام کر رہی ہے, ہی از ریئلی دیٹ از انبیٹیبل. کوئی بھی اس کو بیٹ نہیں کر سکتا. ہم لوگوں کی ڈومینز میں پہلے ہم لوگ جسٹ پیپل ود ڈسیبلٹیز کو کور کرتے تھے, پھر ہم نے ویڈوز کو کور کرنا شروع کیا. دین وی اسٹارٹ دا رشن ڈرائیو ایز ویل. دین وی اسٹارٹ دا گیونگ لون, بزنس لونس ٹو دا, وہ بھی نان ریٹرننگ شرائط کے ساتھ کہ آپ اگر آپ کے پاس ہوں تو آپ واپس کریں. سوری, اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ہماری طرف سے گفٹ سمجھ کے رکھ لیں. پھر ہم لوگوں نے جو سیلاب زدگان, زلزلہ زدگان اور بہت سارے ایونٹس کو ہم لوگوں نے کور اپ کیا. میں دیکھنے اور سننے والوں کو پاکستان ٹیلی ویژن کے توسط سے پیغام بھی دینا چاہتا ہوں اور اپیل بھی کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ایسے ادارے جو چیریٹی ادارے ہیں اور کمیونٹی بیسڈ ادارے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ گلی محلوں میں ہیں, لیکن وہ اپنے حصے کا کام جو آسانیاں بانٹنے کا کام ہے وہ بلا شبہ ضرور کر رہے ہیں. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ساتھ افراد باہم معذوری جو اپنی آنکھوں سے تو محروم ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو دل کی بہنائی ہم سے بڑھ کر دی ہے, اور یہ حسنہ ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن میں کمپیوٹر اپلیکیشن ود جاز کا کورس کر رہے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ ہمارے ساتھ اور ہمارے پاس یتیم بچے بچیاں, جسمانی معذور بچے بچیاں کمپیوٹر اپلیکیشن, ویب ڈیزائننگ, گرافک ڈیزائننگ, بیوٹیشین اور فیشن ڈیزائننگ کا کورسز کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم
افراد بہم معذوری کو ویل چیئرز اور ٹرائی سائیکل اور وائٹ کین بھی دیتے ہیں۔ ہماری ایک بلڈنگ جو کمیٹی چوک میں ویلکم شادی ہال کے سامنے ہے وہ ڈسیبلڈ فرینڈلی نہیں ہے، اور ہماری خواہش ہے کہ ہم اس کو ڈسیبلڈ فرینڈلی بنائیں، اور میں دیکھنے اور سننے والوں سے التجا اور اپیل کرتا ہوں کہ وہ آگے ہیں اور حسنہ ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کا ساتھ دیں تاکہ وہ اپنی اس بلڈنگ کو ڈسیبلڈ فرینڈلی بنا کر افراد بہم معذوری کی بہتر سے بہترین خدمت کر سکیں۔ شکریہ جی۔ ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں حسنہ ویلفیئر کی فاؤنڈر روزینہ خالق، جن سے ہم پوچھتے ہیں اس کے پیچھے ویژن کیا تھا، کتنے عرصے سے یہ کر رہی ہیں، اس سے پہلے کیا کرتی رہیں۔ جی میم، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ میم بتائیے گا کہ اس کے پیچھے ویژن کیا تھا آپ کا، کتنے عرصے سے کر رہی ہیں یہ؟ ویژن تو تھا انسانیت، اور ویژن انسانیت تو تھا کہ یہ نیڈی لوگ جو ہوتے ہیں ان کی لوگوں کی ہیلپ کرنا یا کچھ چیز کرنا، لیکن اللہ نے مجھے ایک جو اسپیشل لوگ ہیں ان کی خدمت کے لیے شاید پیدا کیا ہے، یا مجھے مطلب زندگی دی ہے۔ جو میں آج جو زندگی جی رہی ہوں نا، میرے خیال میں ان اسپیشل لوگوں کی وجہ سے جی رہی ہوں، اور جو اللہ نے مجھے اس قابل کیا، اور میں ایک دفعہ بہت سیریس بیمار بھی ہو گئی تھی، لیکن اللہ نے مجھے زندگی دی ان لوگوں کے لیے۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ زندگی میں ایک مقصد ہونا، لوگوں کے کام آنا، اور یہ کبھی آپ کی کوئی دعا تھی، یہ پیرنٹس کی پرورش کا حصہ تھا جو آپ اس قابل بنی؟ میرے والد صاحب کی خواہش تھی کہ میں سوشل ورکر بنوں اور لوگوں کی خدمت کروں، اور میرے والد صاحب بھی لوگوں کی خدمت کرتے کرتے مطلب ان کی وفات ہوئی ہے، اور ان کی سوچ کو لے کے اور ان کے مشن کو لے کے میں آگے چلی ہوں کہ میں ان لوگوں کی خدمت کروں۔ ہر بندے جو اسپیشل لوگ ہیں، بلائنڈ لوگ ہیں، فزیکل لوگ ہیں، جن کے پاس ویل چیئر نہیں ہے، وائٹ کین نہیں ہے، یا ان کی ایجوکیشن نہیں ہے۔ پہلے تو ہم نے ان بچوں اسپیشل بچوں کو ایجوکیشن دی، ایجوکیشن کے بعد ہم نے آئی ٹی کی طرف آ گئے، اور جب آئی ٹی ان بچوں کو دی ہے تو یہ بچے کمپیوٹر کی ٹریننگ لے کے آج اپنے پاؤں پہ کھڑے ہیں۔ تقریباً 2018 کے کرونا آیا تھا، کرونے کے دوران ہم نے تقریباً 150 بچوں کو ایڈمیشن دیے، ان کو آئی ٹی کی ٹریننگ دی۔ ٹریننگ دینے کے بعد یہ بچے آج اپنے روزگار اور اپنے پاؤں پہ کھڑے ہیں، اور اپنے گھر کا چولہا جلا رہے ہیں، اور ان کی گھر والے عزت کر رہے ہیں کہ یہ بچے جو اسپیشل ہیں، ان کی عزت میں ایسا پرابلم آ جاتے ہیں کہ ان کے گھر والے بھی ان کو اگنور کرتے ہیں۔ تو ہم نے ان لوگوں کو یہ سوچا کہ ہماری سوچ ہے کہ ہم ان لوگوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں، ان کو روزگار دیں، اور آج کل جو بچے مطلب ایجوکیشن لے کے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہیں تو انکم کما رہے ہیں، اور کوئی کسی کے اوپر بوجھ نہیں ہے، اور ان کے گھر والے بھی خوش ہیں۔ گورنمنٹ کا کیا کردار رہا ہے اس میں، اور فنڈنگ وغیرہ کس طریقے سے لے کر چلتی ہیں؟ دو تین لوگ مخیر حضرات ہیں جو ہمارے ادارے کے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں، جس میں جو سرفہرست نام ہے بلقیس ویلفیئر ہے، جو ہمارے ادارے کے ساتھ بہت زیادہ کوآپریٹ کرتی ہے۔ ہمارے ادارے کے جو بچوں کو مطلب اگر کسی کو کمپیوٹر چاہیے، کسی کو وائٹ کین چاہیے، کسی کو راشن چاہیے، اور تقریباً 6-7 سالوں سے وہ بلقیس ویلفیئر میں راشن بھی دے رہا ہے، کہ ہم ایک وسیلہ ہیں، وہ ہمیں راشن دیتا ہے، اور ہم تقریباً اس دفعہ بھی تقریباً 225 لوگوں فیملیز کو راشن دیا ہے اور لوگوں کو مستفید کیا ہے، اور اس بلڈنگ کے جو رینٹ ہے وہ بلقیس ویلفیئر ادا کرتا ہے، اور ہم اپنے پاؤں پہ اس لیے کھڑے ہیں، اور یہ بلڈنگ کا کرایہ پے ہوتا ہے تو ہم چل رہے ہیں، اور اسی وجہ سے دن بدن اللہ میاں ہمیں بھی ترقی دے رہا ہے، اور ہم ورکنگ کر رہے ہیں۔ ہر سال کتنے مطلب اوبیسلی ٹینیورز ہوتے ہیں، 3 مہینے کا پروگرام ہوگا، 4 مہینے کا کورس ہوتا ہے، ہر سال تقریباً کتنے بچے، کتنے بیچز کو آپ ٹینڈ ٹو کرتے ہیں؟ ہر سال تقریباً 1000 کے قریب بچے ہمارے ادارے سے مستفید ہو کر نکلتے ہیں اور اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ایک قابل تعریف، ایک بہت نوبل کاز، اس جیسا کافی انسٹیٹیوٹس پاکستان میں موجود ہیں جو کہ اپاہج لوگوں کے لیے اور جو لوگ بصارت سے محروم ہیں، اسپیشل لوگ ہیں، ان کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ان میں سے یہ ایک ادارہ ہے جو کہ اپنی جتنی میکسیمم ایفرٹ کو پٹ کر کے ان کو مستفید کر رہا ہے، تاکہ ہمارے خوبصورت پاکستان کے اندر یہ لوگ بھی اپنے حق ادا کر کے حصہ ڈال سکیں۔ اسی چیز کو ہم لوگوں نے کافی اپریشیٹ بھی کرنا ہے، اس میں اپنا حصہ بھی ڈالنا ہے، اور تاکہ پاکستان کی مزید ترقی اور خوشحالی کی طرف ہم خود اس کو لے کر جا سکیں۔ اپنے استاد محمد انعام کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں۔ اللہ نگہبان۔